बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेडियो नेटवर्क सुनो एफएम। आप सबको यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। आज पाकिस्तान को 75 साल मुकम्मल हुए और हम सबको कहना चाहिए है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए है, हमें नवाफिल अदा करने चाहिए हैं, क्योंकि जो आज़ादी है वो एक बहुत बड़ी नेमत है और ये नेमत हमारे बुज़ुर्गों, हमारे लीडरान, हमारे कायद जनाब मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की वो विज़न और वो कुर्बानियाँ हैं जिसके नतीजे में हमें ये मुल्क नसीब हुआ। और हम जिस आज़ादी के साथ हम अपने मुल्क में रहते हैं, जो सहूलियात हमें मैसर हैं, जिस तरह से आज़ाद फ़िज़ा में हम पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में जाते हैं, अपनी रसूमात को मनाते हैं, न सिर्फ हम बल्कि अक़लियती जमातें भी पाकिस्तान के अंदर बहुत ही खुश असलूबी के साथ अपनी तमाम तर मजहबी और दीगर रसूमात को बहुत खूबी के साथ मुकम्मल करते हैं। तो ये है पाकिस्तान, जिसका इतना पोटेंशल है कि आज दुनिया उसको तस्लीम करती है। पाकिस्तान के नौजवान आबादी का 60% से ज़ायद हिस्सा पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं। आज हमारे एंटरप्रेन्योर्स, आज हमारे वो काबिल नौजवान जो कि दुनिया भर में जाके मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के अंदर मुख्तलिफ़ जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं उसमें अपनी काबिलियत का लोहा मनवा रहे हैं। ये है पाकिस्तान। और जहां पाकिस्तान के 75 साल मुकम्मल हुए तो प्रोग्राम के आगाज़ से पहले जो आपने ऑडियो नोट सुना है, ये वो आवाज़ थी जो 13 अगस्त की शब, दरमियानी शब, पाकिस्तान के मार्ज़ वजूद में आने के बाद अनाउंस हुई। और ये थे हम सब के प्यारे मुस्तफ़ा अली हमदानी साहब, जिनकी आवाज़ आपने प्रोग्राम के आगाज़ में सुनी और उन्होंने फिर अनाउंस किया कि ये रेडियो पाकिस्तान है। तो जिस तरह पाकिस्तान के 1947 से 2022 तक 75 साल मुकम्मल हुए हैं, बिल्कुल उसी तरीके से पाकिस्तान में रेडियो के भी 75 साल मुकम्मल हुए हैं। तो ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर रेडियो सुनने वाले, रेडियो करने वालों के नाम है और ये है रेडियो की डायमंड जुबली। दानिश सईद आपको खुशामदीद कहता है और मेरे साथ आज हमारे स्टूडियो में इस खुशी को सेलिब्रेट करने के लिए और रेडियो की जो कहानी है, रेडियो की जो कामयाबी की दास्तान है, उसको सुनाने के लिए मेरे बड़े अच्छे दोस्त और हम सब के हर दिल अजीज़ तौसीक हैदर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। वालेकुम अस्सलाम दानिश, बहुत बहुत शुक्रिया मधु करने का। आपको भी पाकिस्तान के 75 बरस और रेडियो के डायमंड जुबली बहुत बहुत मुबारक हो, यौम आज़ादी मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। और तौसीक, आपने जब आप टेलीविज़न की शान बने, पहचान बने और पाकिस्तान टेलीविज़न पे जो आपका नाम है वो आज के अहद के सबसे कामयाब तरीन मेज़बान के तौर पर जाना जाता है, माना जाता है। और आज की भी जो अहम तरीन तकरीब है उसकी मेज़बानी के फ़राइज़ भी आपने अंजाम दिए हैं। लेकिन आपका आगाज़ भी रेडियो से हुआ था। इस माइक्रोफ़ोन के साथ जो दोस्ती है वो इतनी मेरे ख़्याल में मज़बूत दोस्ती है कि जिसका मैं चाहूँगा कि आप उसका इजहार करें। देखिए, उस दोस्ती को नशा कहा जा सकता है। और रेडियो करने वाले जो भी जहां जहां भी इस वक्त हमारी आवाज सुन रहे हैं जी, वो मेरी इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि ये बिल्कुल खुदा न खास्ता सिगरेट जैसा ही शदीद नशा है। बल्कि मैं तो कहूँ कि सिगरेट की फिर आपको मिसालें मिल जाती हैं कि छूट गई जी, ये नहीं छूटता। लेकिन ये सेहत के लिए मुज़र नहीं है। नहीं, डिपेंड करता है कि आप सदाकारी कैसी कर रहे हैं। हो सकता है सामे की सेहत के लिए मुज़र हो। बिल्कुल ठीक है। बहुत खूब कहा आपने। तो 1947 में हमारे इस रेडियो का आगाज हुआ। मैं भी नहीं था। तो 1947 में जब ये आगाज हुआ तो ये दागबेल डाली गई, सदाकारी की ऐसी बुनियाद डाली गई कि जो आज भी हम सब के लिए एक सैंपल है, अगर मैं गलत नहीं। देखिए, आपने बिल्कुल बजा फरमाया। पहली बात तो ये कि उस वक्त टीवी नहीं था। जी हाँ। टेलीविजन एज अ टेक्निकल मीडियम नहीं था। जी हाँ। फिल्म थी, लेकिन फिल्म भी हर घर तक की रसाई नहीं थी। तो रेडियो बहुत ताकतवर मीडियम था। यहाँ मैं आपको दानिश और आपके सुनने वालों को और अपने सुनने वालों के बहुत दिलचस्प बात ये बतलाना चाहता हूँ कि जब रेडियो के उरूज पर, रेडियो की हुकूमत पर अखबार था, रसायल थे, रेडियो था, थिएटर तो था ही था। जब टीवी आया, आप यकीन जानिए, टीवी के अवाइल में और पाकिस्तान में जब टेलीविजन आया 1964 में 26 नवंबर को पीटीवी का आगाज हुआ, आप यकीन जानिए पहले 6 बरस, 7 बरस, 10 बरस में लोगों ने ये बाकायदा पूरी दुनिया में 50s 60s में और बिलखुसूस पाकिस्तान में ये
کھلے عام ماہرین نے بات کرنی شروع کر دی تھی کہ اب تو ریڈیو کا چل چلاؤ ہے. ہاں اس لیے کہ ویژول میڈیم ہے, آپ تصویر دیکھ رہے ہیں تو اب آواز کون سنے گا بھائی؟ بالکل ٹھیک. اب تو بس ریڈیو آج کل کی بات ہے اور گیا. لیکن یہ اتنا مضبوط اور اتنا اسٹرانگ میڈیم ہے کہ آج آپ دیکھیے کہ بالکل ٹیلی ویژن کا اپنا گلیمر ہے, ٹیلی ویژن کا اپنا حسن ہے, فلم کہاں سے کہاں پہنچ گئی, سوشل میڈیا آ گیا, فیس بک, انسٹا, ٹک ٹاک آ گیا, لیکن ریڈیو کی جو لسننگ ہے وہ ابھی بھی وہیں پہ مضبوط طریقے سے قائم ہے. آج ہم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. سنو ایف ایم خود اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے, دوسرے ایف ایم چینلز مثال ہے. تو ایسا کیا ہے, بلکہ میں چاہوں گا کہ یہ سوال ہم اپنے سننے والوں پہ رکھیں کہ وہ انسٹا بھی کرتے ہیں تو ٹک ٹاکرز بھی ہیں تو جناب لیکن ساتھ ہی ریڈیو سے بھی جڑے ہیں, لیکن ریڈیو سے جڑے ہوئے ہیں. تو ریڈیو سے جڑت میں ایسی کیا الفی ہے کہ یہ ٹوٹتی نہیں ہے؟ تو یہ بلکہ یہ ہمیں بتلائیں کہ ریڈیو میں ایسا کیا خاص ہے. ریڈیو ہماری زندگیوں سے ختم نہیں ہوا اور نہ ہوگا. بہت اچھا آپ نے کہا. 1947 سے لے کر 1995 تک میڈیم ویو کا راج تھا اور ہم نے بھی اپنے بچپن میں سنا, اور میں چونکہ میں خود بھی ریڈیو پاکستان کا حصہ رہا تو 828 میگا واٹ پر یا کلو ہارٹس پر جب نشریات دی جاتی تھی تو وہ بڑا ایک تصوراتی سا آپ کو رومانس تھا وہ. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب میں نے ریڈیو کا آغاز کیا تو بندر روڈ کراچی میں میرے والد جو ہیں وہ ریڈیو پاکستان کے سامنے سے مجھے لے کر گزرے تو میں نے ان سے سوال کیا کہ یہ عمارت کیا ہے, تو انہوں نے کہا یہ ریڈیو پاکستان ہے. تو پھر وہ مجھے ایک دن میری خواہش پر گھمانے کے لیے لے گئے ریڈیو پاکستان. تو جو میں جاتا رہا, آپ نے بھی یقیناً دیکھا ہوگا, تو اسٹوڈیو نمبر 14, اسٹوڈیو نمبر 9 جہاں حامد میاں کے یہاں ڈرامہ پیش کیا جاتا تھا, اور پھر وہ قائد اعظم محمد علی جناح جس چیئر پر بیٹھ کر انہوں نے اناؤنسمنٹ کی تھی, پہلی تقریر کی تھی, وہ وہاں پر رکھی ہوئی تھی. تو ایک ایسی والہانہ محبت دل سے نکلی کہ اچھا یہ ریڈیو ہے. اور پھر منی باجی اسٹوڈیو نمبر 14 میں پروگرام کر رہی تھی تو انہوں نے مجھے ویلکم کیا, آ جاؤ بھائی آ جاؤ, ہمارا ایک نیا بچہ آیا ہے, نام بتاؤ. تو میرا نام دانش سعید ہے. تو وہ جو آپ نے کہا نا کہ وہ محبت دل سے ہمارے بھی نہیں گئی اور ہمارے سننے والوں کے دل سے بھی نہیں گئی. پھر 1995 میں ریڈیو نے ایک رخ بدلا اور ایف ایم ریڈیو کا آغاز صحیح معنوں میں 90s میں آ گیا. بالکل ارلی 90s میں اپریل 1993 میں جو پہلی براڈ کاسٹ ہوئی, میں غلطی پر نہیں ہوں تو 7 یا 8 اپریل تھی غالباً, لیکن منتھ مجھے یاد ہے. بالکل ایف ایم آیا. ایف ایم ایک ریولوشن ثابت ہوا, ایک صداکاری کے انداز میں ایک انقلاب ثابت ہوا. لیکن جب وہ انقلاب آ رہا تھا تو اس کے اوائل میں جو لوگ جڑے ہوئے تھے اس انقلاب سے, ان کو نہیں معلوم تھا کہ انقلاب لا رہے ہیں. ویسے تو انقلاب لانے والوں کو پتا ہوتا ہے ہم انقلاب لا رہے ہیں, ہم یہ چینج لائیں گے. ہمیں نہیں تھا معلوم کہ یہ کوئی بہت بڑی چینج آ رہی ہے. مجھے یاد ہے اسی طرح شام میں مجھے ٹیلی فون کال آئی عابد حسین صاحب, جن کا میں ضرور ذکر کرنا چاہوں گا, جو پاکستان میں جب ایف ایم شروع ہوا 1993 میں, تو میں تو مائکرو فون پہ پہلے ہی آواز تھی جو بیٹھا اور میں نے صداکاری کی. لیکن جس نے ایف ایم کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر پڑھا اور اس ٹرانزیشن کو ڈیزائن کیا کہ اے ایم میڈیم ویو سے ہم ایف ایم براڈ کاسٹ میں جا رہے ہیں, تو وہ عابد صاحب جو کہ ایک کنٹریبیوشن ہے, بہت بڑی ان کی کنٹریبیوشن ہے. عتیق اللہ شیخ صاحب, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, وہ اس دنیا میں نہیں ہیں, وہ اس وقت پروگرامز مینیجر تھے. سلمان المعظم صاحب کا میں ضرور نام لینا چاہوں گا. سلمان صاحب کا بہت کنٹریبیوشن. لیکن جو شخصیت جس نے اس پوری پروگرامنگ کو ڈیزائن کیا اور میرے ایز اینکر بھی مجھے گروم کرنے میں عابد صاحب کا بہت بڑا ہاتھ تھا, کیونکہ میں ریڈیو پاکستان سے پروگرام کرتا چلا آ رہا تھا انگریزی اور اردو زبان میں. تو انہوں نے مجھے بیٹھ کے صرف 3 دن صرف یہ سمجھایا, یہ بتلایا کہ ایف ایم پر کیسے براڈکاسٹ کرنا ہے, یہ ایف ایم فریکوینسی ماڈیولیشن پوری ٹیکنیکلٹی سے پڑھایا, سمجھایا. تو ان کا میں ضرور ذکر کرنا چاہوں گا. یہ ریڈیو کی وہ شخصیات ہیں کہ جنہوں نے پاکستان میں ریڈیو کو پروان چڑھانے میں اپنا کردار ادا کیا. اور اب یہاں ایک بریک لیں گے. آپ سن رہے ہیں ہماری ڈائمنڈ جوبلی خصوصی نشریات, اور یہ پروگرام خاص طور سے ریڈیو سامعین کے لیے اور ریڈیو کرنے والے وہ تمام صداکار جن کو ہم شامل کر سکتے ہیں پروگرام میں. دیوانے ایبسولوٹلی, جنونی, پاگل, ارے واہ, کہیے واقعی
اس لیے ایسا ہی ہے، یہ پاگل پن ہی ہے، یہ پاگل پن ہے، اس لیے کہ اس میں نہ پیسہ ہے اور نہ اس اب تو آپ نے کیمرے لگا کے وہ ریکگنیشن دے دی، ادروائز تو ہاں، ادروائز صرف پاگل پن چاہیے، پاگل پن چاہیے. تو ریڈیو کرنے کے لیے آپ کا پاگل پن اور دیوانہ ہونا بہت ضروری ہے. تو اسی دیوانے پن کے ساتھ ایک بریک لیں گے اور اس کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے.